بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم جی۔ بہت سارے میرے بھائی اکثر پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ہم کینیڈا کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، ورک پرمٹ کے لیے اپلائی کرنا ہے، تو ہمیں کیسے کرنا ہے؟ آپ ہمیں بتائیں کہ کس طریقے سے ہم اپلائی کر سکتے ہیں۔ چلیے جی ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب لوگوں سے ایک درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر نئی ویڈیو مل سکے۔ جیسا کہ آپ سب لوگ کنٹینٹ تو جان ہی چکے ہیں کہ آج کی ویڈیو میں ہم کیا بات کرنے جا رہے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ بھائی ہم نے کینیڈا کے لیے اپلائی کرنا ہے تو سب سے اچھی ویب سائٹ کون سی ہے اور ہم کیسے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کینیڈا کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ فیس بک پہ ایڈ لگے ہوتے ہیں یا یوٹیوب پہ ایڈ لگے ہوتے ہیں جی کہ آپ ڈن بیس ویزا لے سکتے ہیں یا ایسے کر سکتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ اگر آپ کینیڈا کے ورک پرمٹ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو جیسا کہ میرے ویڈیو میں سی آئی سی لکھا ہوا ہے، سی آئی سی کینیڈا کی آفیشیل ویب سائٹ ہے، آپ جب وہاں جائیں گے، وہاں جانے کے بعد آپ کو اسیسمنٹ مل جاتی ہے کہ آپ ورک پرمٹ کے لیے ایلیجیبل ہیں یا نہیں ہیں۔ جب وہاں پہ ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ اپنا فارم فل کرتے ہیں، فارم فل کرنے کے بعد آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ انڈر پروسیس آ جاتی ہے اور اسی سی آئی سی ویب سائٹ کے اوپر ہی آپ کو مل جاتا ہے کہ آپ کو کون کون سے ڈاکیومنٹس ریکوائرڈ ہیں اور آپ کو کیا کیا چاہیے۔ بہت سارے جو ایجنٹ ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم آپ کو ڈن بیس پہ بھیجیں گے یا فروٹ پیکنگ کی جابز ہیں یا ایسی جابز ہیں، تو ایسا ویسا کچھ نہیں ہوتا۔ آپ سب سے پہلے اپنی اسیسمنٹ کر سکتے ہیں، اسی سی آئی سی ویب سائٹ کے اوپر ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کینیڈا کے لیے ایلیجیبل ہیں یا نہیں ہیں۔ اس کے لیے جو بھی ڈاکیومنٹس ریکوائر ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے آپ کو وہیں پہ مل جاتے ہیں کہ آپ کو کون سے ڈاکیومنٹس چاہیے۔